بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، گلیم ورلڈ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ہم آپ کے لیے سلیپس کے بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش قسم کے ڈیزائن لائے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبا دیجئے گا تاکہ ہماری نئے آنے والی ویڈیوز آپ کو وقت پر مل سکیں۔ لیڈیز سلیپس کے ڈیزائن بہت خوبصورت اور سٹائلش انداز میں ان کی ڈیزائننگ کی جاتی ہے، سٹائلنگ بالکل منفرد اور نئے انداز میں کی جاتی ہے، اور کلر کنٹراسٹ کا بھی خاص خیال رکھا جاتا ہے۔ اس کے اوپر ایمبرائڈری وغیرہ کا کام بھی کیا جاتا ہے اور کورے طبقے کا کام بھی کیا جاتا ہے۔ خوبصورت سٹائلنگ کی جاتی ہے، نیٹ وغیرہ یوز کی جاتی ہے اور خوبصورت سلیوز کے ڈیزائن بنائے جاتے ہیں۔ یہ وائٹ کلر کا کرتا ہے، اس کے سلیوز کے ڈیزائن خوبصورت بنائے گئے ہیں، اینڈ پہ ریڈ وغیرہ کا کپڑا یوز کیا گیا ہے، نیٹ میں خوبصورت سٹائلنگ دی گئی ہے۔ یہ پیچ کلر میں ہے اور اینڈ کے بازو کے اوپر بھی لیس وغیرہ استعمال کی گئی ہے خوبصورت سٹائلنگ کی وجہ سے۔ یہ اے لائن میں خوبصورت سلیوز کا ڈیزائن بنایا گیا ہے اور اینڈ کے اوپر کٹ ورک کا استعمال کیا گیا، خوبصورت ڈیزائننگ ہے۔ یہ بھی نیٹ کا بازو بنایا گیا ہے خوبصورت سٹائلنگ کی وجہ سے، اینڈ کے اوپر خوبصورت بارڈر لائن استعمال کی گئی ہے، یہ اے لائن میں بنایا گیا ہے، اور بارڈر لائن اینڈ کے اوپر خوبصورت ملٹی کلر میں ایمبرائڈری کی گئی ہے، خوبصورت سٹائلنگ بنائی گئی ہے۔ یہ سلیوز کا ڈیزائن بھی اے لائن میں بنایا گیا ہے اور اینڈ کے اوپر چیک میں خوبصورت سٹائلنگ دی گئی ہے، ریبن کی خوبصورت سٹائل بنایا گیا ہے۔ یہ بازو کا سٹائل بھی ہے اور اس کے اوپر ایمبرائڈری کی گئی ہے اور اینڈ کے اوپر لیس وغیرہ یوز کی گئی ہے، خوبصورت سٹائلنگ بنائی گئی ہے۔ یہ وائٹ کلر کی بازو کی سلیوز بھی بہت خوبصورت اور دو لیئر میں بنائی گئی ہے اور اینڈ پہ نیٹ یوز کی گئی ہے۔ اس بازو کے اوپر بھی ایمبرائڈری کا کام ہے اور تھوڑا سا خوبصورت لائننگ وغیرہ استعمال کی گئی ہے۔ یہ بھی چونٹ وغیرہ سٹائل میں بنایا گیا اور امبریلا سٹائل میں اس بازو کو بنایا گیا ہے، ایمبرائڈری کا کام بھی کیا گیا ہے، اس کے اوپر کٹ ورک کا کام کیا گیا ہے خوبصورت سٹائلش انداز میں، اور اینڈ کے اوپر ریبن وغیرہ یوز کی گئی ہے خوبصورت سٹائلش اور ڈیزائننگ دینے کے لیے۔ اس کے اوپر کٹ ورک کا کام کیا گیا ہے اور سائڈ پہ ایمبرائڈری کا کام ہے، خوبصورت سلیوز کا ڈیزائن بنایا گیا ہے۔ یہ سلیوز کے ڈیزائن کے اوپر بھی خوبصورت سٹائلنگ ہے اور بٹن کا ٹچ دیا گیا ہے خوبصورت سٹائلنگ کی وجہ سے۔ جتنے بھی سلیوز کے ڈیزائن ہیں ان کو پسند کیا جاتا ہے، یہ ڈاٹس کی شکل میں سلیوز کا ڈیزائن بنایا گیا ہے خوبصورت اور سٹائلنگ کی وجہ سے۔ یہ اورنج کلر کی سلیوز کا ڈیزائن ہے، زگ زیگ سٹائل میں بنایا گیا ہے، خوبصورت سٹائلنگ اور ڈیزائننگ کی گئی ہے۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیے گا، ویڈیو کو شیئر بھی کیجئے گا اور لائک ضرور کیجئے گا۔ خوبصورت ڈیزائننگ اور سٹائلنگ کی وجہ سے ان کو پسند کیا جاتا ہے۔ اس کو بھی ریبن وغیرہ یوز کیا ہے، چونٹ وغیرہ کا استعمال کیا گیا ہے، اس کو بھی خوبصورت سٹائلنگ دی گئی ہے اور بٹن وغیرہ کا ٹچ دیا گیا ہے، خوبصورت سٹائلش اور ڈیزائننگ کی گئی ہے۔ اس کو بھی تھوڑا سا چونٹ میں بنایا گیا ہے اور نیچے اے لائن سٹائل میں بنایا گیا ہے، ڈبل لیئر میں اس کو بنایا گیا ہے بازو کے سٹائل کو۔ یہ بازو کا سٹائل بھی جو بنایا گیا ہے تھوڑا سا چونٹ سٹائل میں بنایا گیا ہے، سٹائلنگ خوبصورت بنائی گئی ہے اس کی۔ اس بازو کے ڈیزائن کو بھی خوبصورت اور سٹائلش انداز میں ڈیزائننگ کی گئی ہے، بہت خوبصورت اور اعلیٰ ڈیزائننگ ہے اس کی۔ اس بازو کے ڈیزائن کو بھی ڈبل لیئر میں بنایا گیا ہے اور اوپر ٹائی بیلٹ کا ٹچ بھی دیا گیا ہے ریبن سٹائل میں، ڈیزائننگ خوبصورت ہے۔ یہ بلو کلر کا ہے اور ریبن سٹائل کا ٹچ دیا گیا ہے، ساتھ میں رون کلر کا بارڈر لائن دی گئی ہے، خوبصورت سٹائلش اور ڈیزائننگ کی وجہ سے ان کو پسند کیا جاتا ہے۔ اپنی نئی ویڈیو میں سلیوز کے نئے ڈیزائن کے ساتھ حاضر ہوں گے۔